بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویور، کیا حال ہے؟ خیریت سے ہیں جی؟ دوستو یہ مجھے ایک میسیج دینا تھا آپ کو چھوٹا سا. یہ دیکھیں، یہ میرا لو برڈ کا پیئر ہے. اس کے الحمدللہ 3 بچے تھے. دیکھیں، یہ میں نے اس کا یہ باکس ایسے اتار دیا، ادھر میں نے جالی لگا دی. اب یہ دیکھیں، یہ کر رہا تھا پلگنگ کر رہا تھا اپنے بچوں کو نا، باکس میں بیٹھا بیٹھا یہ دیکھیں اپنے بچوں کے بال اتار رہا تھا ایسے. یہ دیکھیں ان کو گنجا کیا ہوا پورا نا، بال اتار اتار کے. تو اب اس کا یہ فائدہ ہے، یہ آپ کو ایسا کٹورا یا باؤل لے کے ان کو آپ نیچے چھوڑ دیں پنجرے میں، باکس اتار کے سائڈ پہ کر دیں. اب اس کا یہ فائدہ ہوگا، یہ اوپن ہے، اپنے بچوں کو فیڈ بھی کرائیں گے اور بال بھی نہیں اتاریں گے اپنے بچوں کے. اور انشاءاللہ ان کے 15-20 دن ایک مہینے میں پورے بال آ جائیں گے انشاءاللہ. جیسے ان کے پورے بال آتے ہیں میں وہ ویڈیو بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. تو اس باکس اتارنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ مزید پلگنگ نہیں کرے گا بچوں کو، ورنہ یہ باکس میں بیٹھے بیٹھے بچوں کو گنجا کر رہا تھا. بیٹھنا سا میسیج دینا تھا کہ آپ کے ساتھ کوئی پرابلم ہو تو اس طرح کر لیں. دیکھیں ویور، یہ میرے البائنو اور پاربلو اسپلٹینو الحمدللہ. یہ میرا یو ونگ آپ لائن پیئر، البائنو کے ماشاءاللہ سے اچھی بریڈ آ رہی ہے، ریڈ آئی البائنو کی. یہ میرے کچھ ایکسٹرا پیس ہیں ادھر، لیکن یہ رہے البائنو کے بچے ہیں، یہ رہے البائنو کے بچے. کہہ لیں دوستو، اوکے، اللہ حافظ.